آج میں جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھے ہیں جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. تو کہنے لگے روح الامین تیری قسم اے مہجبی شاہِ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب میرا شاہِ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ نہ بن سکی گئے نہ بن سکے گا نہ بن بات تیری جواب تیرا نہ بن سکی گئے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا چند بدر شاہ شانی ہے چند بدل شاہ شانی ہے چند بدل شاہ شانی ہے بت چمک دلا ٹنرانی ہے مکھ چند بدل شاہ شانی ہے بت چمک دلا ٹنرانی ہے کن زلف اک مسدانی ہے مکھ مور اکیرن مد بھریا اس سورس نو میں جانا کا جانا کا کہ جان جہانا کا اس سورس نو میں جانا کا جانا کا جان جہانا کا سچ آکھا تے رب دی مشانا کا جس شان سشانا سب بڑیا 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 کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے جس شان سشانہ سب بڑیا جس شان سشانہ سب بڑیا جس شان سشانہ سب بڑیا محبوبہ دس کے ہو جیا تینوں سجاونا سارے نبی بڑائے مرضی تینو پوچھ پوچھ یار سجانا اے تے محبوبا کیا اے ہو جیا بڑا مولا میری جان جہانا دی جان ہووے جدو میں تو بولے ساڈے دوواں دی اکو زبان اسی کو کہا واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرأ جس شان سشانا سب بڑیا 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 سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما
نہ بن سکی گئے نہ بن سکے گا نہ بن سکی گئے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا سب سے آخر ملا گے حسن تواب تجھ کو ملا گے حسن تواب تجھ کو آقا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے سکی گئے نہ بن سکے گا حساب